حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں پر آسانی کرو، کیا ہے؟ سختی مت کرو، لوگوں پر آسانی کرو، سختی مت کرو، اور لوگوں کو خوشخبری سناؤ، نفرت نہ دلاؤ. آسانی کرو، سختی نہ دلاؤ، خوشخبری سناؤ، نفرت نہ دلاؤ. اس کا مطلب کیا ہے؟ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو غیر مسلم ہے نا، غیر مسلم یا جو قریب البلوغ بچہ ہے، ابھی تک بالغ نہیں ہوا، اس پر ابھی تک شریعت لاگو نہیں ہوئی، تو ان پر کیا آسانی کرو. آسانی سے مراد کیا ہے؟ کہ ان کو آہستہ آہستہ دین اسلام کا پابند بناؤ. یہ نہیں ہے کہ ایک ہی چکر، بھائی آپ نماز بھی پڑھیں، تہجد بھی پڑھیں، یہ بھی عمل کریں، وہ بھی عمل کریں، سارا کا سارا دین آپ غیر مسلم کو بولیں بھائی کلمہ پڑھیں، آپ کو حج بھی کرنا ہے، زکوٰۃ بھی دینی ہے، پانچ وقت نمازیں پڑھنی ہے، نیکی بھی کرنی ہے، برائی سے منع بھی کرنا ہے، اسلام کے لیے نکلنا بھی ہے، جہاد بھی کرنے ہیں، او فلاں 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 دین اسلام کے یہ یہ وہ کام سارے بتا دو، تو آپ یقین جانے وہ جو غیر مسلم ہوگا نا، وہ کہے گا میں کافر ہی صحیح ہوں. تو کیا ہے؟ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آہستہ آہستہ اس کو دین اسلام کی طرف راغب کرو، جتنا ضرورت ہو اس کو اتنا بتاؤ تاکہ وہ دین اسلام کے قریب آئے، اور خوشخبری سناؤ. کیا ہے؟ دین اسلام پر عمل کرے گا تو یہ یہ اس کو کامیابی ملے گی، یہ یہ اس کو فائدے ملیں گے، یہ یہ اس سے کیا ہے اللہ تعالیٰ راضی ہوگا، یہ اس کے فضائل ہیں، یہ اس کے برکات ہیں، یہ اس کو خوشخبریاں سناؤ. یہ نہیں ہے بھائی آپ اگر ایسے ہی رہے تو جہنم میں جائیں گے، یہ ہوں گے وہ ہوں گے، تو کیا اس سے منتشر ہو جائے گا بندہ. تو اللہ تعالیٰ ہمیں کیا دین اسلام پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.